अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और ऑल के बटन पर क्लिक कर दे ताकि हमारी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, अब डरने के हवाले से थोड़ा सा मैं समझा दूं। आपने ये समझ लिया कि डरने वाले के साथ अल्लाह होता है। जो अल्लाह से डरता है अल्लाह उसके साथ होता है। जो अल्लाह का खौफ दिल में रखता है अल्लाह उसके साथ रहता है। अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल की रहमत उसके साथ रहती है। जो अल्लाह का खौफ दिल के अंदर रखता है अल्लाह उसके काम को आसान कर देता है। जो अल्लाह का खौफ दिल के अंदर रखता है अल्लाह उसको इज्जत देता है। जो अल्लाह का खौफ दिल के अंदर रखता है अल्लाह ताला उसको गैब से रोजी अता फरमाता है। जो अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल का खौफ दिल के अंदर रखता है अल्लाह जन्नत का उसे वारिस बना दिया करता है। अब मैं आपको बताऊं डरने का तरीका, बस ये आखिरी बात, शायद वक्त की नजाकत के एतबार से डरना सुन लो, अच्छी तरीके से सुन लो। डरने के तीन तरीके हैं, तीन तरीके। एक इंसान गुनाह करना चाहता है, गुनाह करना चाहता है लेकिन उसके पास इतनी रकम नहीं होती कि वो गुनाह कर सके। अय्याशी के लिए जाना है, पैसा नहीं है उसके पास, क्या अय्याशी के दरवाजे पर दस्तक दे? तो इस वजह से वो गुनाह से बच जाता है। तकवा के मानी बचना भी होता है, डरना भी होता है। इस वजह से वो गुनाह से बच गया कि पैसे हैं नहीं, मैं कैसे गुनाह करूंगा। बचने पर सवाब तो मिलेगा लेकिन वो मुत्तकी नहीं कहलाएगा। एक आदमी के पास पैसा भी है और साथ ही साथ उसके पास ताकत भी है। कुछ लोग होते हैं जिनके जिस्म में ताकत नहीं होती कि गुनाह कर सकें। कुछ लोग होते हैं जिनके पास पैसा होता है, ताकत नहीं होती, या ताकत होती है और पैसा नहीं होता, गुनाह नहीं कर सकते, बच जाते हैं गुनाह से। ऐसे बचने वाले को मुत्तकी नहीं कहेंगे। पैसा भी है, मौका भी है। और यहां पर हदीस मुबारका में आपकी समाअतों के हवाले कर दूं। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कल बरोज़ क़यामत अल्लाह अज़्ज़ व जल 7 खुश नसीबों को अर्श के साए में जगह अता फरमाएगा। उनमें से एक खुश नसीब वो भी होगा कि जब कोई हुस्न व जमाल की पैकर खातून उसे गुनाह की दावत दे और वो कहे नहीं मैं गुनाह नहीं करता, इन्नी अखाफुल्लाह, मैं अल्लाह से डरता हूं। सरकार फरमाते अल्लाह ऐसे बंदे को कल अर्श के साए में जगह अता फरमाएगा। ताकत भी है, पैसा भी है। जैसे बहुत सारे ताकत तो पैसे की बुनियाद पर अय्याशी करने न जाने कहां कहां जाते हैं, और बहुत सारे ताकत भी है, पैसा भी है लेकिन गुनाह नहीं करते। क्यों? मुआशरे में मेरी इज्जत है, पता चलेगा तो लोग क्या कहेंगे। इस वजह से आदमी गुनाह नहीं करता, बचता है गुनाह से, अपने आप को संभाले रखता है कि नहीं किसी को पता चलेगा तो मेरी इज्जत चली जाएगी। इस बचने पर भी सवाब तो जरूर मिलेगा लेकिन यह मुत्तकी नहीं कहलाएगा। अब मुत्तकी किसे कहते हैं? पैसा भी हो, ताकत भी हो, और जहां वो गुनाह करना चाहता है वहां कोई देखने वाला भी ना हो, और गुनाह के सारे सामान भी मौजूद हों, लेकिन वो सिर्फ इसलिए गुनाह से बचता है कि मेरा मौला मुझे देख रहा है, मेरा रब मुझे देख रहा है, मैं कैसे गुनाह करूं। फिर उसकी पोजीशन ये होती है कि अल्लाह ताला उसे दुनिया में भी इज्जत अता करता है और आखिरत में भी इज्जत अता फरमाता है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, तकवा बहुत अजीम दौलत का नाम है। मुत्तकी कभी तन्हा नहीं होता। अल्लाह के वलियों के दस्ते करम से जो बातें बन जाया करती हैं उसकी वजह सबसे बड़ी यही है कि वो ईमान वाले भी होते हैं और साहिब तकवा भी होते हैं। और साहिब तकवा को ये कमाल खुद अल्लाह ने खुद कुरान मुकद्दस में बयान फरमाया। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, इससे बड़ी सआदत क्या होगी कि अल्लाह मुत्तकी के हवाले से फरमाता है, इन्नल्लाह मअल्लज़ीना तक़ौ, बेशक अल्लाह उनके साथ है जो मुत्तकी हैं, वल्लज़ीना हुम मुहसिनून, और जो नेकी करने वाले। यहां एक मुत्तकी की और तारीफ बता दूं। कुरान ने मुत्तकी किसको कहा? वसारिउ इला मग़फ़िरतिन मिन रब्बिकुम व जन्नतिन अर्दुहा अस्समावातु वल अर्द उइद्दत लिल मुत्तकीन। दौड़ो मग़फ़िरत की तरफ और उस जन्नत की तरफ जिसकी चौड़ाई आसमान और जमीन के बराबर। ये जन्नत किसके लिए है? तो कुरान कहता है उइद्दत लिल मुत्तकीन, ये जन्नत मुत्तकियों के लिए बनाई गई है। आप भी कह सकते हैं मैं मुत्तकी, मैं भी कह सकता हूं कि मैं मुत्तकी, लेकिन मुत्तकी वही है जिसे कुरान कहे। अब कुरान ने किसे मुत्तकी कहा? उइद्दत लिल मुत्तकीन के बाद मुत्तकीन की डेफिनेशन और उनके औसाफ कुरान ने बयान फरमाए, अल्लज़ीना युनफ़िक़ूना फ़िस्सर्राइ वद्दर्रा वल काज़िमीनल ग़ैज़। आप देखें कुरान कहता है मुत्तकी वो हैं कि खुश हों तो भी अल्लाह के नाम पे लुटाते हैं, राहत की जिंदगी में भी लुटाते हैं और टेंशन में भी लुटाते हैं। अल्लज़ीना युनफ़िक़ूना फ़िस्सर्राइ वद्दर्रा वल काज़िमीनल ग़ैज़ वल आफ़ीना अनिन नास, खुशी में भी लुटाते हैं, गम में भी लुटाते हैं और अपने गुस्से को पी जाते हैं। वल काज़िमीनल ग़ैज़, गुस्से को पी जाने वाले, गुस्साया पी गए। तो खुदा की कसम मैं आपको बताऊं गुस्से को पीने की फजीलत क्या है? अल्लाहु अकबर। जो शख्स हक पर रहते हुए अपने गुस्से को पी ले, अल्लाह ताला उस बंदे को जहन्नम में जाने से रोक लेगा। यह है गुस्सा, और वो बहुत ताकतवर है। पहलवान वो नहीं जो किसी को गिरा दे, पहलवान वो है जो अपने गुस्से पर काबू पा ले।
اور پھر جو قرآن نے کہا متقین کی تعریف کے اندر والعافین عن الناس، اور لوگوں کی خطاؤں کو معاف کر دینے والے، لوگوں کی غلطیوں کو۔ متقین کبھی انتقام نہیں لیتے، متقین کبھی بدلہ نہیں لیتے، متقین ہمیشہ معاف کرتے ہیں، لیکن متقین کا خدا متقین کو ستانے والوں کو کبھی معاف نہیں کرتا۔ اگر کسی نے کسی اللہ کے ولی کے بارے میں زبان درازی کی یا ان کو ستایا تو اللہ انہیں معاف نہیں فرماتا۔ ایک واقعہ عرض کر کے گفتگو ختم کرتا ہوں۔ ایک میاں بیوی راستے سے جا رہے تھے، بارش کا موسم تھا، میاں بیوی دونوں جا رہے تھے۔ ایک اللہ والے چیکڑ راستے میں تھا، چلتے چلتے تھوڑے سے چپل سے چیکڑ اچھلا اور میاں بیوی جو جا رہے تھے تو بیوی کے کپڑے پہ جا کے تھوڑا سا چیکڑ لگ گیا۔ اب لگنا تھا، میاں جوش میں آ گئے، ان کی بیوی کے کپڑے پر گندگی دیکھ کر اٹھ کر کے انہوں نے اپنی یعنی اس اللہ والے کو تماچا رسید کیا۔ وہ اللہ والے صبر کیے، چلے گئے۔ گھر جب میاں بیوی پہنچے تو پہنچنے کے بعد سچویشن ایسی ہوئی کہ شوہر سیڑھی چڑھ رہا تھا، پھسلا، وہاں سے نیچے گرا اور موت آ گئی۔ بیوی کو محسوس ہوا کہ شاید وہ اللہ والے کی بد دعا لگ گئی ہوگی، دوڑی، بابا میرے شوہر کو معاف کر دو، بابا میرے شوہر کو معاف کر دو۔ کہا بیٹا میں نے کوئی کچھ بھی نہیں کہا، میں نے تمہارے شوہر کے لیے بد دعا بھی نہیں کی، کوئی بری بات بھی نہیں کی، میں نے کوئی تمہارے شوہر کے لیے غلط الفاظ استعمال نہیں کیے، تو میرا شوہر مرا کیسے؟ جواب سنیے، وہ بزرگ فرماتے ہیں شاید تیرا شوہر تجھ سے محبت کرتا تھا نا، تو تجھے تکلیف پہنچی تو تیرے شوہر کو برداشت نہیں ہوا، اور جب مجھے تکلیف پہنچی تو میرے مولا نے گوارا نہیں کیا۔ یاد رکھیں اللہ کے ولی کو ستانے کا انجام بہت خطرناک ہوا کرتا ہے۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، اللہ خود ارشاد فرماتا ہے من عاد لی ولیا فقد آذنتہ بالحرب، جو میرے ولی سے دشمنی کرے میں اس کو اعلان جنگ کرتا ہوں۔ ہے کسی میں طاقت اللہ سے جنگ کرنے کی؟ عرض کرنے کا منشا یہ ہے فکر اولیاء اختیار کرو، اور فکر اولیاء یہ ہے کہ تم ان اوصاف کو اپنانے کی کوشش کرو جن اوصاف کو اپنانے کے بعد قدم قدم پر اللہ کی نصرت تمہارے ساتھ رہے، اللہ عز و جل کی رحمت تمہارے ساتھ رہے۔ اور اس کے لیے قرآن مقدس میں کئی آیتیں موجود ہیں جن میں سے خاص طور پر چونکہ غوث پاک تقویٰ کے سلسلے میں امام التقیٰ ہیں، اس لیے میں نے صرف اسی وصف کے بارے میں گفتگو کی۔ اے رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں، ظاہر میں بھی اللہ سے ڈرو، باطن میں بھی اللہ سے ڈرو، اور یہ یاد رکھیں، ہمیشہ اس چیز کا خیال رکھیں، کوئی دیکھ رہا ہو یا نہ دیکھ رہا ہو، پالنہار حقیقی دیکھ رہا ہے، جیسا کہ حضرت سراج الفقہا نے فرمایا کہ یہ تصور کرو کہ اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے۔ یاد رکھیں یہ تصور جس کے دماغ میں قائم ہو جائے اس کے قدم پھسلتے نہیں ہیں، بلکہ اللہ عز و جل کی عبادت کے اندر اور ریاضت میں اس کی زندگی گزرتی ہے۔ آج بڑے عجیب حالات سے ہم گزر رہے ہیں۔ میں ابھی ریسرچ کے حوالے سے مجھے کل میسج آیا ایک پڑھے لکھے شخص کا، میں آپ کو بتاؤں جو آج کی سچویشن ہے، ڈے بائی ڈے لوگوں کا دین سے رشتہ کمزور ہو رہا ہے، ڈے بائی ڈے دن بدن۔ اور یہ صرف مسلمانوں کا معاملہ نہیں ہے، جتنے بھی مذاہب کے ماننے والے لوگ ہیں، ہر مذہب کے ماننے والے لوگوں کا مذہب سے رشتہ کمزور ہو رہا ہے۔ لیٹسٹ ریسرچ میں آپ کو بتاؤں کل کی کہ 2050 کے اندر ممکنات میں سے ہے کہ دنیا کے اندر 62% لوگ ایسے رہ جائیں جو کسی مذہب کے ماننے والے نہ ہوں۔ حالات بڑے خراب ہیں، بڑے نازک دور سے ہم گزر رہے ہیں۔ یاد رکھو دین کا دامن تھامو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرو، اور اللہ والے ہمیشہ دوست بنانے کی جو فکر کرتے تھے تو اس کے سلسلے میں بھی قرآن کے اسلوب کو پیش نظر رکھتے تھے کہ سب سے اچھے کون ہمارے دوست بن سکتے ہیں۔ دوست تو کیا، اس مقام و مرتبے پر جو فائز ہوتے ہیں، جن کو اللہ عز و جل انبیاء، صدیقین اور شہداء اور صالحین کا پروردگار نے فرمایا، ان سے تعلقات کیسے قائم ہو جائیں اور ان کی معیت کیسے نصیب ہو، ان کی نظر ہمیشہ اس کے اوپر رہتی۔ تو قرآن کہتا ہے وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِم مِّنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَفِيقًا۔ جو اللہ اور اس کے رسول کی بات مانے، اطاعت کرے تو اللہ اکبر۔ قرآن نے کہا اللہ عز و جل ان کا ساتھ نصیب فرمائے گا جن پر اللہ نے انعام نازل فرمایا، اور انعام کن پر نازل فرمایا؟ انبیاء پر، صدیقین پر، شہداء پر، صالحین پر۔ اور پھر قرآن نے کہا وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَفِيقًا۔ یہ کتنے ہی اچھے دوست ہیں، کتنے ہی اچھے دوست ہیں۔ تو ہمیں اللہ کی اطاعت کرنی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنی ہے، گناہوں سے اپنے تعلق کو ختم کرنا ہے، اور ہمیشہ یہ کوشش کرنے کی کوشش ہم اور آپ سب مل کر کے کریں کہ وہ کون سی راہ چلیں جس راہ پر چلنے کے بعد اللہ کی نصرت و رحمت ہمارے ساتھ ہو، رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کا کرم ہمارے ساتھ ہو۔ تو تقوی اختیار کریں، ایمان پر ثابت قدم رہیں، اور نیکی کرنے کی عادت اور احسان کرنے کی عادت رکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے ایسے لوگوں کے بارے میں فرمایا۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، امید ہے آپ کو یہ بیان پسند آیا ہوگا، تو ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں میں، رشتہ داروں میں شیئر ضرور کریں تاکہ ان کے عمل میں اضافہ ہو سکے اور ثواب دار حاصل کر سکے۔ اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور آل کے بٹن پر کلک کر دیں، اور ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں آپ کی ویڈیو کیسا لگا۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔